Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button. भारत और कनाडा के बीच बर्फ पिघलने का काम 17 जून को शुरू हुआ था। अगरचे बैकडोर डिप्लोमेसी इससे पहले चल रही थी। जब से प्राइम मिनिस्टर मार्क कार्नी ने ऑफिस संभाला था तो वाज़े तौर पर हमें इतलात मिली थी कि वो भारत के साथ ना सिर्फ बैकडोर डिप्लोमेसी पे काम कर रहे थे बल्कि भारत और कनाडा के इंटेलिजेंस इदारों के भी आपस में राब्ते बनना शुरू हुए थे। अब मज़ीद बर्फ़ पिघलने की इतलात मिली हैं कि कनाडा की फॉरेन मिनिस्टर अनीता आनंद ने अपनी ट्वीट में ऐलान किया है अगस्त के आखिरी हफ्ता में कि अब भारत और कनाडा एक दूसरे देशों में अपने हाई कमिश्नर अपॉइंट करेंगे और ना सिर्फ अपॉइंट करेंगे बल्कि उनके नाम भी सामने आ चुके हैं। भारत की तरफ से दिनेश पटनायक जी का नाम सामने आया है जो बहुत ही सीजन डिप्लोमेट हैं। इस वक्त वो स्पेन में भारत के एम्बेसडर के तौर पर सर्व कर रहे हैं। इससे पहले वो जनीवा, यूके, बीजिंग और ढाका में भी सर्व कर चुके हैं। और कनाडा की तरफ से बहुत इम्पॉर्टेंट नाम एक सीजन डिप्लोमेट का सामने आया है, मिस्टर क्रिस्टोफर कूटर का नाम। क्रिस्टोफर कूटर 1998 से 2000 तक यानी उन 2 बरसों के बीच भारत में एज डिप्लोमेट सर्व कर चुके हैं और इसके साथ साथ वो इज़राइल, साउथ अफ्रीका के भी एम्बेसडर रह चुके हैं। दोनों बड़े इंटरेस्टिंग देश हैं। साउथ अफ्रीका के हवाले से उसका जो एक अपार्थाइड पास्ट है वो हमेशा हम सबको याद है। और इंटरेस्टिंगली साउथ अफ्रीका और इज़राइल के वही साउथ अफ्रीका के पास की वजह से बहुत इख्तलाफात हैं। हमास के ख़िलाफ़ जब इज़राइल ने ऑपरेशन शुरू किया तो उसके बाद चूँकि बहुत सारे फ़लस्तीनी भी मारे गए, अभी तक मारे जा रहे हैं, तो साउथ अफ्रीका इंटरनेशनल क्रिमिनल कोर्ट के पास गया और वहाँ पे जाके दरख्वास्त की कि इज़राइल को फ़लस्तीनियों के कत्ल से रोका जाए। लेकिन ऑफ कोर्स इज़राइल का ये ऑपरेशन हमास की बदतरीन टेररिज्म के बाद शुरू हुआ था। तो बहरहाल इस्लामिस्ट हों या लेफ़्ट के लोग हों वो इज़राइल को आज भी एक अपार्थाइड स्टेट का नाम देते हैं। तो यूँ साउथ अफ्रीका और इज़राइल जिसको कुछ हल्के उसके पास की वजह से अपार्थाइड का नाम देते हैं, मैं इज़राइल को अपार्थाइड का नाम नहीं देता, लेकिन साउथ अफ्रीका में ऑब्वियसली इन द पास अपार्थाइड की सिचुएशन रही है। तो बहरहाल जो कनाडा के अब एम्बेसडर भारत में अपॉइंट हुए हैं मिस्टर क्रिस्टोफर कूटर, वो इन 2 सेंसिटिव देशों में यानी साउथ अफ्रीका में और इज़राइल में कनाडा के एम्बेसडर रह चुके हैं। और अब अगस्त के आखिरी हफ्ते में जब ओंटारियो की गर्मी ने एकदम से दम तोड़ा तो ये एम्बेसडर्स की अपॉइंटमेंट की खबर बर्फ़ पिघलने की खबर की तरह हम तक पहुंची। अब मामला यह है कि क्या कनाडा और भारत के ताल्लुकात स्मूथ हो सकेंगे? हकीकत यह है कि 1970 से जब से भारत ने अपना पहला एटॉमिक टेस्ट किया था कनाडा और भारत के ताल्लुकात कशीदा चले आ रहे हैं। फिर एक ऐसा ज़माना आया कि जब ताल्लुकात थोड़े बेहतर हुए। मैं वो ज़माना कहूँगा कि 2010 से 2014 का ज़माना, जब प्राइम मिनिस्टर स्टीफन हार्पर प्राइम मिनिस्टर थे। तो तब प्राइम मिनिस्टर मोदी ने, मेरा ख्याल है 2014 का आखिरी या 2015 की शुरुआत थी, जब प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी ने कनाडा का दौरा किया और टोरंटो में जो उनका एक बहुत बड़ा रिसेप्शन गाला भी हुआ, एक बहुत बड़ा कार्यक्रम भी हुआ, उन दोनों में मैंने शिरकत की। मुझे वो हिस्टोरिक
مومنٹس یاد ہیں. پرائم منسٹر ہارپر کی طرح سے بہت ویلکمنگ جیسچر دیا گیا پرائم منسٹر مودی کو. اور پرائم منسٹر ہارپر کے زمانے میں ہی جو اس وقت ہمارے پرائم منسٹر مارک کارنی ہیں وہ اسٹیٹ بینک آف کینیڈا کے گورنر بھی تھے. تو مارک کارنی کو کینیڈا کی طرف سے بھارت کی امپورٹنس کا اندازہ تھا، بھارت کے ساتھ بزنس کی امپورٹنس کا اندازہ تھا. لیکن بدقسمتی سے جسٹن ٹروڈو نے اپنے ایگو سینٹرک، نارسسٹ اور بچکانہ رویوں کی وجہ سے بھارت کے ساتھ بری طرح تعلقات کو بگاڑا. حالانکہ کینیڈا بھی ایک بڑھیا ڈیموکریسی اور بھارت دنیا کی سائز میں سب سے بڑی ڈیموکریسی ہے. ان دونوں کے نیچرل تعلقات بہت اچھے ہونے چاہیے تھے، مگر خالستان کے ایلیمنٹ کی وجہ سے کنشکا بامبنگ سے لے کے نجر کے قتل تک کے جو واقعات ہوئے اور بہت سارے ایسے معاملات خالستان کی موومنٹ کے ساتھ جڑے ہوئے جو بہرحال بھارت کے لیے ان ایکسیپٹیبل تھے، ہیں اور رہیں گے، بدقسمتی سے کینیڈا کے پولیٹیشنز نے ان کو ہوا دی. اور پھر تعلقات اپنے انتہائی لو لیول کو گئے جب سپٹمبر 2023 کو اس وقت کے پرائم منسٹر جسٹن ٹروڈو نے کینیڈا کی پارلیمنٹ کے اندر کھڑے ہو کر کہا کہ ہردیپ سنگھ نجر کے قتل کے پیچھے کریڈیبل ان کے پاس انفارمیشن ہے، اللیجڈ جو بھارت کی سرکار کی انوالومنٹ کے حوالے سے. اب تک 4 اسٹوڈنٹس جو انڈین بیک گراؤنڈ کے ہیں اور یہاں پہ لاکھوں اسٹوڈنٹس انڈیا سے کینیڈا ڈیورنگ دا پاسٹ 8-10 ایئرس آئے ہیں، ان میں سے 4 اسٹوڈنٹ کو بھی گرفتار کیا گیا. ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہے کہ نجر کے قتل کے پیچھے کیا موٹیوز ہیں. اینی ہاؤ، لیکن اس واقعہ کی بنا پہ بھارت اور کینیڈا کے تعلقات انتہائی نچلے سطح پہ گر گئے. اب جب پرائم منسٹر مارک کارنی نے پرائم منسٹر نریندر مودی کو جون کے مہینہ میں کینیڈا کے اندر ہونے والے سمٹ میں G7 کے سمٹ میں انویٹیشن بھیجی اور پرائم منسٹر مودی یہاں آئے، تو یہاں کا میڈیا بھی اور یہاں کے خالستانی گروپس بھی اس بات پہ ورود کرنے لگے کہ کیوں پرائم منسٹر مودی کو بلایا. لیکن پرائم منسٹر مارک کارنی سمجھتے ہیں کہ اس طرح کے واقعات جو ابھی انویسٹیگیشن بھی جن کی مکمل نہیں، ان کی بنا پہ انڈیا جیسے امپورٹنٹ دیش کے ساتھ بگاڑی نہیں جا سکتی. ویسے بھی کینیڈا کی جسٹ ان اے پاپولیشن آف آلموسٹ 40-41 ملین میں 1.5 ملین سے زیادہ بھارتی بیک گراؤنڈ کے لوگ کینیڈا میں رہتے ہیں، جو ایک بہت بڑا پرسنٹیج ہے. تو کینیڈا بھارت کے ساتھ تعلقات بگاڑنا افورڈ نہیں کرتا. بھارت بھی چاہتا ہے کہ کینیڈا کے ساتھ اچھے تعلقات ہوں. جب سے جسٹن ٹروڈو نے بھارت کے ساتھ تعلقات بگاڑے تو جو بھارت ہم کینیڈین سے لینٹلز اور گرینز لیتے تھے اس کا ٹریڈ بھی کم ہو گیا اور ٹریڈ بھی کم ہو گیا، اور یہ ٹریڈ آلموسٹ کوئی 10 سے 12 بلین ڈالر کا رہ گیا آلموسٹ رفلی. اور یہ ٹریڈ 50 بلین ڈالر سے بھی اوپر جا سکتا ہے اگر دونوں دیش ایک دوسرے کے ساتھ فرینڈلی طور پر چلیں. بھارت فرینڈلی طور پر چلنے کو تیار ہے، مگر بدقسمتی سے کینیڈا کی انٹرنل پالیٹکس میں خالستانی ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس کا کافی کنٹرول ہے، جو اب پرائم منسٹر مارک کارنی کم کرنے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اسی کوشش میں اب دونوں دیشوں نے ایک دوسرے کے ڈپلومیٹک آفیسز کے لیے اب ہائی کمشنرز کی اپوائنٹمنٹ کر دی ہے. یہ ایک بڑی امپورٹنٹ خبر ہے. اور اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جب کہ کینیڈا میں لا اینڈ آرڈر بھی خالستانی ایلیمنٹس کے ساتھ جڑے ہوئے ایلیمنٹس کی طرف سے بڑھتا چلا جا رہا ہے، بھارت سے آئے ہوئے کچھ ایسے کمیونٹی ممبرز جہاں پہ گینگز کی صورت میں کام کر رہے ہیں، اور بدقسمتی سے وہ بھی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی جو خبروں میں اطلاعات آتی ہیں وہ بھی کسی نہ کسی طرح سے یا تو اسائلم لینے کے چکر میں یا پھر اپنے پولیٹیکل مائلیج کی چکر میں خالستانی ایلیمنٹس کے ساتھ جڑ جاتے ہیں.
اور معاملہ یہ ہے کہ کینیڈا سے بھارت کا یہ جو پورے کا پورا ٹینشن کا معاملہ ہے، اب گینگز اور کرمنلز کے لیے بھارت کا کینیڈا سے یہ کہنا ہوتا ہے کہ آپ انہیں بھارت واپس بھیجیں، کینیڈا ان کو پولیٹیکل اسائلم دے دیتا ہے، اور دوسری طرف وہ پولیٹیکل ایلیمنٹس یا کرمنل گینگز جو بھارت کو وانٹڈ ہیں، جو بھارت سے کینیڈا آئے ہیں، وہ پھر یہاں پہ بھی کرائمز میں اچھی خاصی تعداد میں اوور ویلمنگلی انوالو ہیں، اور وہ پھر امریکہ بھی جو الیجڈلی جو رپورٹس آتی ہیں ڈرگز لے کے جاتے ہیں۔ تو یہ سچویشن بڑی گمبھیر ہے۔ بھارت کے ان کرمنل گینگز کا جو یہاں پہ آ کے ایکسٹریمسٹ خالستانی گروپس کے ساتھ اپنا ناطہ جوڑ لیتے ہیں، جیسا کہ میں نے پیچھے کہا، یا تو اپنے اسائلم سیکنگ کے چکر میں، یا پھر پولیٹیکل مائلیج لینے کے لیے، تو جب وہ یہاں کے ایکسٹریمسٹ ایلیمنٹس کے ساتھ وہ کرمنل ایلیمنٹس جو بھارت سے آئے ہیں، جو بھارت میں وانٹڈ ہیں، جب ناطہ جوڑتے ہیں، تو کینیڈا کا لا اینڈ آرڈر بھی بری طرح خراب ہو رہا ہے، اور امریکہ کا لا اینڈ آرڈر بھی خراب ہو رہا ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ کینیڈینز کا بھی اور امریکنز کا بھی ان بھارتی ایلیمنٹس کے خلاف نیریٹو اتنا شدید ہوتا جا رہا ہے کہ اب کینیڈا اور امریکہ کے جو مین سٹریم لوگ ہیں، وہ اب ہر بھارتی کو کہتے ہیں کہ گو بیک ٹو انڈیا۔ ان چند کرمنل ایلیمنٹس یا ان گینگز کی وجہ سے سچویشن اب اس حد تک آ گئی ہے کہ کینیڈا کے سماج کی طرف سے ان ایلیمنٹس کے خلاف بہت بھرپور طریقے سے آواز اٹھ رہی ہے۔ تو اس ساری صورتحال میں اب دیکھنے والی بات یہ ہے کہ جیسے ہی آگے آنے والے ہفتوں مہینوں میں یہ تعلقات تھوڑے بہتر ہونا شروع ہوں گے بھارت اور کینیڈا کے بیچ میں، تو کیسے یہ نئے ہائی کمشنرز اور نیا آنے والا عملہ بھارت اور کینیڈا کے بیچ جو بے اعتمادی کی، بد اعتمادی کی فضا ہے، اس کو وہ ریپیئر کر سکیں گے، کیسے معاملات کینیڈا اور بھارت کے بیچ بہتر ہوں گے، کیونکہ انڈو کینیڈینز کے لیے یہ تعلقات دونوں دیشوں کے بہتر ہونا بہت امپورٹنٹ ہے۔ اس کے علاوہ کینیڈین بزنسز کی انویسٹمنٹ بھارت میں ہے، انڈین بزنسز کی انویسٹمنٹ یہاں پہ کینیڈا میں ہے، تو ان دونوں کے انٹرسٹ کو بھی سیکیور کرنا بہت ضروری ہے۔ کینیڈا اور بھارت کے ایمبیسڈرز یا ہائی کمشنرز کی اپوائنٹمنٹ کے حوالے سے ایک امپورٹنٹ جو ہمیں اب برف پگھلتی ہوئی نظر آ رہی ہے، وہ اب آنے والے دنوں میں کیسے ٹرانسلیٹ ہوتی ہے، وہی چیز لنکڈ ہے اب امریکہ کے ساتھ، کیونکہ امریکہ کے جو بائیڈن کے زمانے میں بھی اور پریزیڈنٹ ٹرمپ کی پہلی جو گورنمنٹ تھی اس کے زمانے میں بھی بھارت کے ساتھ بہت اچھے تعلقات رہے۔ بدقسمتی سے ٹرمپ جس کو بھارتی اور بھارتی گورنمنٹ بھی، بھارتی پولیٹیشنز بھی، بھارتی پالیسی میکرز بھی ایک فیورٹ پریزیڈنٹ کے طور پر دیکھ رہے تھے، وہ جب دوبارہ ری الیکٹ ہوتے ہیں تب وہ بھارت کے ساتھ اپنے یعنی امریکہ کے معاملات کو انتہائی لو لیول تک لے کے جاتے ہیں، اور بھارت کے خلاف 50% ٹیرف بھی لگ چکا ہے۔ تو یہ ایک بہت بڑا شاکنگ ٹرن آیا ہے امریکہ اور بھارت کے تعلقات میں بھی، کیونکہ امریکہ اور بھارت کے تعلقات بھارت اور کینیڈا کے تعلقات پہ بھی اپنا امپیکٹ چھوڑتے ہیں۔ جب سے پریزیڈنٹ ٹرمپ آفس میں آئے ہیں، امریکہ کا ایمبیسڈر ان انڈیا کوئی نہیں رہا، اس کی بھی ریسنٹلی اپوائنٹمنٹ ہو گئی ہے سرگیو گور کے نام سے۔ امریکہ کے ایمبیسڈر 38 ایئر ینگ چیپ جو ماگا موومنٹ کے امپورٹنٹ شخص ہیں، جو ٹرمپ کے بہت ہی زیادہ قریبی ینگ چیپ ہیں، اور ان کی ہسٹری یہ ہے کہ وہ ان کی والدہ رشین جو فیملی سے تعلق رکھتی ہیں، تو آف کورس ماں سے جوز بچوں کا تعلق ہوتا ہے تو بچے بھی جوز ہوتے ہیں۔ یہ ایک بڑا خوش آئند پہلو ہے کہ ازبیکستان میں پیدا ہونے والے سرگئی گور جو ہیں وہ اب
एम्बेसडर अमेरिका के बन के आ रहे हैं भारत, मगर वो भी ट्रंप की तरह हार्ड लाइन लेने वाले हैं। वो भी कोई बहुत क्लियर थॉट्स के आदमी नहीं है, इमोशनल मेगा मूवमेंट के इमोशनल मेंबर हैं। देखते हैं कि एज एम्बेसडर वो कैसे सर्व करते हैं। उनको ट्रंप ने एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट चार्ज भी दिया है, साउथ एशिया, साउथ ईस्ट एशिया की डेस्क का उनको हेड बना दिया है। तो ये एक और बड़ा पोर्टफोलियो है सरगई घोर के पास। और देखने वाली बात यह है कि वो इस हवाले से जब भारत में अपनी एज एन एम्बेसडर पोजीशन लेंगे, तब वो पाकिस्तान को भी डील कर रहे होंगे, बांग्लादेश को भी मेरे ख्याल है डील कर रहे होंगे, और भी आसपास के देशों को डील कर रहे होंगे। तो वो फिर कैसे एक ही पोर्टफोलियो में भारत के यानी अमेरिका के भारत में एम्बेसडर की हैसियत से इन देशों के साथ इंसाफ कर सकेंगे या फिर भारत के साथ इंसाफ कर सकेंगे। और भारत और अमेरिका के तल्लुकात भी इंतहाई टेंस हो चुके हैं। हालांकि 25 सालों से भारत और अमेरिका के फिनोमिनल तल्लुकात थे और आहिस्ता आहिस्ता अपनी ऊंचाइयों को छू रहे थे। तो इन हालात में जबकि इस वक्त भारत के एक इम्पॉर्टेंट डिप्लोमेट ऑलरेडी वहाँ पे अमेरिका में भारत के एम्बेसडर हैं मिस्टर विनय मोहन कवारता जी, अब ट्रंप के ख़ास आदमी 38 ईयर यंग चैप जो रशियन बैकग्राउंड के हैं, उज़्बेकिस्तान में पैदा हुए सोवियत यूनियन के ज़माने में 1986 में, अब वो अमेरिका के एम्बेसडर भारत बन के जाएंगे जैसे ही सेनेट से उनको अप्रूवल मिल जाएगी। तो इस सारी सूरत हाल में अब कनाडा में भी भारत के नए एम्बेसडर आ रहे हैं। अमेरिका में ऑलरेडी भारत के एम्बेसडर हैं और कनाडा के नए हाई कमिश्नर भारत अपॉइंट हो चुके हैं और अमेरिका के भी नए एम्बेसडर भारत अपॉइंट हो चुके हैं। तो नॉर्थ अमेरिका के इन दो बड़े पावरफुल देशों के भारत के साथ जो डिप्लोमेटिक रिलेशंस हैं वो एटलीस्ट रीसेट होने जा रहे हैं। कनाडा के तो फॉर श्योर रीसेट होने जा रहे हैं और अमेरिका के नए एम्बेसडर क्या एकदम से जो तल्लुकात भारत के साथ अमेरिका के बिगड़े हैं उसको रीसेट कर सकेंगे, करना चाहेंगे। और प्रेसिडेंट ट्रंप की क्या डिज़ायर होगी इस नए एम्बेसडर से भारत के साथ अपने तल्लुकात को रिपेयर करने के हवाले से। तो ये वो मंजरनामा है जो मैं आज के व्लॉग में आपके साथ ख़ुसूसी तौर पर पेश करना चाहता था। आने वाले दिनों में देखते हैं कि जैसे ही ये अपॉइंटमेंट्स अपनी अपनी पोजीशंस लेंगी, इन रियलिटी ये एम्बेसडर्स और हाई कमिश्नर्स एक दूसरे देशों में पहुंच जाएंगे, तब कैसे तल्लुकात भारत के कनाडा के साथ रिपेयर होंगे और अमेरिका के साथ कैसे रिपेयर होंगे। क्योंकि जैसे कनाडा के साथ भारत के रिपेयर होने के मामलात हैं, अब अमेरिका के साथ भी रिपेयर होने वाला जो है वो इशू बन चुका है। तो आने वाले दिनों में मैं आपको अपनी कमेंट्री के ज़रिए इस सिचुएशन से आगाह रखूँगा। आप टैग टीवी की मेरी पर्सनल इंडिपेंडेंट जर्नलिज्म को सपोर्ट कीजिए, हमारे यूट्यूब के चैनल्स को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अगर आप हमें कंट्रीब्यूट कर सकते हो तो हमारे इसी यूट्यूब के चैनल पे डोनेट के बटन को क्लिक करके आप हमें कंट्रीब्यूट भी कर सकते हैं। Subscribe Tag TV YouTube channel and press the notification button.